بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ پیدا کیا جس کا ایک بازو مشرق میں ہے اور دوسرا مغرب میں۔ اس کا سر عرش کے نیچے ہے اور پاؤں ساتویں آسمان تلے زمین پر آباد مخلوق کے برابر اس کے پر ہیں۔ میری امت میں سے کوئی مرد یا عورت جب مجھ پر درود بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو حکم دیتا ہے کہ عرش تلے بحر نور میں غوطہ لگا۔ وہ غوطہ زن ہوتا ہے، پھر باہر نکل کر اپنے بازوؤں سے پانی جاڑتا ہے تو اس کے پروں میں سے قطرے گرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر قطرے سے ایک فرشتہ پیدا کرتا ہے جو اس کے لیے قیامت تک دعائے بخشش مانگتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، رات کو جلدی سو جانا اور صبح کو جلدی اٹھ جانا انسان کو ہمیشہ صحت مند اور تندرست رکھتا ہے۔ اگر پیشاب کا کوئی انفیکشن ہو جائے تو روزانہ فالسے کا جوس پی لیا کرو۔ نہار منہ کھیرا کھانے سے موٹاپا کم ہوتا ہے۔ ہارٹ اٹیک سے بچنا ہے تو روزانہ لہسن اور پیاز کا استعمال کریں۔ ناظرین، پانی زیادہ پیو، تھکاوٹ کم ہو جائے گی۔ بڑے جانور کی مک کھانے سے انسان کے جسم میں طاقت آتی ہے۔ اپنی بینائی کو تیز رکھنا ہے تو سونے سے قبل پاؤں کی تیل سے مالش کریں۔ عمر سے پہلے سر کے بال سفید ہو جائیں تو سر میں دودھ لگائیں۔ دودھ اتنا لگانا ہے جتنا سر میں سرسوں کا تیل لگانا ہے۔ اس کے بعد آملہ، سیکاکائی، ریٹھا اور ہریڑ کے دو دو دانے لیں۔ ان ساری چیزوں کو کوٹ کر 2 لیٹر پانی میں ڈال کر ساری رات کے لیے رکھ دیں۔ پھر صبح کو اس کو بوائل کریں اور کسی شیشی میں محفوظ کر لیں اور اس کو استعمال کریں۔ اور آخر میں جس کے بال سفید ہونے کا مسئلہ ہو اس کو لمبا سجدہ کروائیں، انشاءاللہ بال دوبارہ نکل آئیں گے۔ ناظرین، سیاہ نمک اور اجوائن پیٹ کو صاف کرتے ہیں اور گیس کو ختم کرتے ہیں۔ جسم میں طاقت ڈالنے کے لیے دالوں کا استعمال زیادہ کریں۔ رات کو سوتے وقت 3 دفعہ آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، آپ ہر بلا سے محفوظ رہیں گے۔ گنے کے رس میں ادرک ڈال کر پینے سے گرمی کا احساس نہیں ہوگا۔ گھیرا زیادہ کھانے والے کو کبھی سانس کی بیماری نہیں ہوتی۔ ناظرین، آدھے سر کا درد دور نہ ہو رہا ہو تو لیموں کے چھلکے لو، اس میں زیتون کا تیل مکس کر کے سر کی اچھی طرح سے مالش کریں، آدھے سر کا درد ختم ہو جائے گا۔ شہد کی مکھی یا بھیڑ کاٹ لے تو سرکہ میں نمک ملا کر متاثرہ جگہ پر لگائیں اور ڈنک نکال دیں، سوجن اور درد کم ہو جائے گا۔ اور کچی لسی کا استعمال انسان کے معدے کو تندرست رکھتا ہے۔ زیادہ نہانے والا بندہ کم بیمار ہوتا ہے۔ جو کم بولتے ہیں ان کا دماغ تیز ہوتا ہے۔ جن لوگوں کو قبض کا مسئلہ ہو وہ سوکھی روٹی کھانے سے پرہیز کریں اور دال کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ نہار منہ روزانہ نیم گرم پانی پی لو، آپ کا معدہ ہمیشہ تندرست رہے گا۔ اگر ہمیشہ کے لیے شوگر سے بچنا ہے تو بوتلوں کا استعمال کم کرو۔ معدے کی تذابیت کا مسئلہ ہو تو دہی کا استعمال بغیر چینی کے روزانہ کریں۔ پیٹ کی گیس اور قبض وغیرہ میں گنے کا رس بہت فائدہ مند ہے۔ جن کو کھانے کے بعد کھٹی ڈکاریں آتی ہوں، بد ہضمی ہو جاتی ہو یا سینے میں جلن رہتی ہو تو پیاز کو کاٹ کر اس پر لیموں نچوڑ کر دوپہر کے کھانے کے ساتھ روزانہ کھا لیں، آپ کا ہاضمہ بہترین ہو جائے گا۔ آنکھوں میں درد ہو یا نظر کمزور ہو جائے تو مریض کو لمبا سجدہ کرواؤ۔ چہرے کی جھریوں اور چھائیوں کو دور کرنے کے لیے لیموں کا رس کچھ دیر کے لیے چہرے پر لگا دیں۔ نہار منہ دہی کھانے سے
یادداشت بڑھتی ہے۔ سفید آٹے کی روٹی استعمال کرنے سے معدہ کمزور ہو جاتا ہے اور گندم کی روٹی کے استعمال سے معدہ مضبوط رہتا ہے۔ ناظرین، نہار منہ ایک لہسن پانی کے ساتھ کھا لینے سے معدے کی گیس اور تذابیت کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ کالی مرچ کو دودھ کے ساتھ کھا لینے سے بندہ ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ معدے کی گرمی سے جان چھڑوانی ہے تو سونف والا پانی پی لیا کرو۔ قبض کی شکایت ہو تو ٹھنڈے پانی سے پرہیز کرو اور گرم پانی پینے سے بواسیر اور قبض ختم ہو جاتی ہے۔ کان درد کا مسئلہ ہو تو گلاب کے عرق کو کان میں ڈالیں، کان کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ ہمیشہ اچھی اور بہترین زندگی گزارنی ہے تو ہمیشہ صدقہ دیتے رہا کرو۔ آڑو کھانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ اگر انسان کا صبح کا ناشتہ بہترین ہوگا تو اس کی صحت ہمیشہ ٹھیک رہے گی۔ ہلدی میں دودھ ڈال کر پینے سے سر درد فوری ختم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اگر بچوں کے پیٹ کے کیڑے ختم کرنے ہیں تو کلونجی پانی میں ڈال کر انہیں پلائیں، پیٹ صاف ہو جائے گا۔ مولی کا رس پینے سے پتھری بننا بند ہو جاتی ہے۔ زیادہ نمک کھانے سے دل کمزور ہوتا ہے اور پٹھوں میں درد بیٹھ جاتا ہے۔ ناظرین، روزانہ نہار منہ چھوٹی الائچی کھانے سے ریڑھ کی ہڈی کمزور نہیں ہوتی۔ ناظرین، ذہنی دباؤ دل اور دماغ کو کمزور کرتا ہے۔ نمکین اور کھٹی لسی پینے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ بکری کے دودھ کے ساتھ پستہ کھانے والوں کو بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ ناظرین، جو لوگ دوپہر کے وقت قہوہ پیتے ہیں ان کا دماغ تیز ہوتا ہے۔ ہری مرچ کی چٹنی بنا کر کھانے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اگر بریسٹ کینسر کا مسئلہ ہو تو نہار منہ مالٹے کھایا کریں، یہ بیماری دور ہو جائے گی۔ سیب اگر بڑے پیٹ کھایا جائے تو یہ آپ کو قبض کر سکتا ہے۔ ناظرین، ماش کی دال اور دہی ایک ساتھ کھانے سے بلڈ پریشر بڑھنے کا خدشہ ہے۔ جلے ہوئے حصے پر انڈے کی سفیدی لگانے سے چھالے نہیں بنتے۔ روزانہ نہار منہ کشمش کے دانے کھانے سے کوئی بیماری نہیں ہوتی۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں سورج کا اصلی رنگ سفید ہے؟ چلغوزہ بلغم دور کرتا ہے اور بدن کو موٹا کرتا ہے، بھوک بڑھاتا ہے، دل اور پٹھوں کو قوت بخشتا ہے۔ چھلے ہوئے چلغوزے کا شیرہ بنا کر تھوڑا سا شہد شامل کر کے چاٹنا بلغمی کھانسی دور کرتا ہے۔ روزانہ 2 دانے کھا لینا مفید ہے۔ ناظرین، اگر آپ کے گھر میں بہت سارے لال بیگ ہیں تو انڈے کے چھلکے رکھنے سے لال بیگ بھاگ جائیں گے۔ جامن کھا کر پانی پینے سے کبھی دل کی بیماری نہیں ہوتی۔ ناظرین، شوگر کے مریض روزانہ ایک کھیرا ضرور کھائیں کیونکہ کھیرا شوگر کے مریضوں کے لیے بے حد مفید ہے۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کامنٹ باکس میں اپنے شہر کا نام ضرور ٹائپ کریں۔